शालोम एंड वेरी गुड इवनिंग फ्रेंड्स एंड फैमिली। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप बिल्कुल ठीक होंगे और तमाम सभी अपनों के साथ मौजूद और ज़िंदगी को इंजॉय कर रहे होंगे। हम शुक्रगुजार हैं यसुल मसीह के कि खुदावंद ने हमें जिंदों की ज़मीन पर रखा और एक दूसरे के लिए बरकत का वसीला बनाया। आज हम मौजूद हैं जी इस वक्त में सबरीना कमल ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से लाइव सेशन में आपके साथ, और उम्मीद इस बात की भी है कि आपका आज का दिन बहुत अच्छा गुजरा होगा, जैसे कि मेरा आज का दिन बहुत अच्छा गुजरा और बहुत सी एक्टिविटीज़ में रहा। इसी तरह से आपने भी आज के दिन के हवाले से जितनी चीज़ें प्लान की होंगी, जितने काम सोच रखे होंगे करने के लिए, आप उन सब को मुकम्मल कर पाए होंगे। और खुदावंद की शुक्रगुजारी इस बात के लिए भी कि खुदावंद हमें अच्छी सेहत बख्शते हैं और उम्र की दराज़ी के साथ तमाम तरह वसाइल, चीज़ें, बरकतें, नीमतें, सभी रिश्ते नाते, सो हर एक बात के लिए जो हमारी ज़िंदगी में मुमकिन होती है उसके लिए ज़रूरत है कि हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करें। आज अब वक्त है कि हम आपको आज के सवाल का जवाब बता दें। तो जी सवाल आज आपसे किया गया था कि जब चूँकि आप जानते हैं कि हम पिछले 10 दिनों से उन आफात से सीख रहे थे जो बनी इसराइलियों के सबब से मिस्रियों पर नाजिल की गई थी, यानी कि खुदावंद अपने लोगों को जब मुल्क मिस्र से निकाल रहे थे तो तब ये आफात मिस्रियों पर नाजिल हुई, क्योंकि उस वक्त के जो हुक्मरान थे फिरौन, वो जाने नहीं देना चाहते थे बनी इसराइल को। और जबकि खुदावंद ने कहा था कि ये लोग मेरे हैं, मेरे चुने हुए हैं, मेरे ठहराए हुए हैं, सो ये जाएंगे और मेरी इबादत करेंगे और वो ईद सेलिब्रेट करेंगे जो मैं इनसे कहूँगा। सो जी फाइनली यही हुआ कि वहाँ से बनी इसराइल जी निकाले गए और बड़े जलाल से, बड़ी कुदरत से भरे पूरे और बहुत ही दौलतमंद करके। सो आज सवाल ये था कि जब वहाँ से बनी इसराइली निकले थे तो उनकी तादाद क्या थी या उनका शुमार क्या था, क्योंकि जब हम देखते हैं काल के दिनों में बुजुर्ग यूसुफ वहाँ के हुक्मरान थे और वहाँ पर बनी इसराइली जब आए थे तो वो सिर्फ 70 जाने थी, यानी कि टोटल 70 लोग थे वो जो मुल्क मिस्र में दाखिल हुए। और फिर वो बढ़ते बढ़ते इस कदर बड़े और प्रोमंद हुए, खुदावंद ने उनको इतनी बरकत बख्शी कि जब वो वहाँ से निकले तो लिखा है कि सिर्फ 6 लाख मर्द थे औरतों और बच्चों के अलावा, यानी कि सिर्फ जो तादाद थी मर्दों की वो 6 लाख थी और बाकी लोगों का भी अगर शुमार किया जाता तो आप सोच सकते हैं कि वो तादाद किस कदर लाखों में बढ़कर और किस हद तक जानी थी। सो रेफरेंस आपके सामने रखे देते हैं जो आज के क्वेश्चन के ताल्लुक से आपको दिया गया था। तो वो था जी खरूज की किताब, उसका 12वें बाब की 37वीं आयत आपके सामने रखने जा रहे हैं। और बनी इसराइल ने रामीस से सकात तक पैदल सफ़र किया और बाल बच्चों को छोड़कर वो कोई 6 लाख मर्द थे। आमीन। खुदावंद के पाक कलाम को हमने पढ़ा और यहाँ पर हमने कंफर्म भी हो गया कि वो 6 लाख मर्द थे, बाकी बाल बच्चों को छोड़कर। सो यही आज आपके लिए सवाल था। और कल हमने आपसे सवाल पूछा था कि बनी इसराइलियों ने जो मुल्क मिस्र में क़याम किया तो उस क़याम का दौरानिया क्या था। तो जी उस क़याम का दौरानिया था 430 बरस। इसके लिए भी रेफरेंस आपको दिया गया था खरूज की किताब, उसका 12वें बाब की 40वीं आयत आपको कल के सवाल के लिए दी गई थी, तो वो भी जल्दी से 40वीं आयत आपके सामने पढ़ देते हैं। और लिखा है बनी इसराइल को मिस्र में बुदोबाश करते हुए 430 बरस हुए थे। आमीन। सो ये तो था जी कल के सवाल का रेफरेंस, लेकिन इसके ताल्लुक से मैं ज़रूर आपसे बात करना चाहूँगी कि ये ऐसा नहीं था कि सडन ही हुआ था बनी इसराइलियों के साथ कि वो मुल्क मिस्र की ग़ुलामी में गए और वहाँ पर उन्होंने ग़ुलामी की और उन पर काफ़ी जुल्म और सितम ढाए गए। ये पहले से
وہ تھا پروفیسیز کے بارے میں کر دی گئی تھی. اور اگر آپ دیکھنا چاہیں تو پیدائش کی کتاب بک آف جینیسس کے چیپٹر 15 کی ورس آپ کو ہم بتا دیتے ہیں جی. آپ ورس 15 چیپٹر کی ورس 13 کو آپ پڑھیں گے, یعنی کہ 15ویں باب کی 13ویں آیت کو آپ جب دیکھیں تو خداوند جب بزرگ ابراہیم سے عہد باندھ رہے تھے اور تب یہ پروفیسی کی گئی تھی, تب یہ پیش کی اطلاع بزرگ ابراہیم کو دے دی گئی تھی کہ تیری نسل. آپ کے سامنے ہم اس ریفرنس کو ہی پڑھ دیتے ہیں تاکہ واضح طور پر وہ بات سامنے آ جائے جو وہاں پر موجود ہے. اور اس نے ابراہیم سے کہا, یقین جان کہ تیری نسل کے لوگ ایسے ملک میں جو ان کا نہیں پردیسی ہوں گے اور وہاں کے لوگوں کی غلامی کریں گے, اور وہ 400 برس تک ان کو دکھ دیں گے, لیکن میں اس قوم کی عدالت کروں گا جس کی وہ غلامی کریں گے, اور وہ بعد میں وہ بڑی دولت لے کر وہاں سے نکل آئیں گے. آمین. اور یہ جی پہلے سے پلان تھا, لیکن دیکھیں کہ وہاں پر واضح طور پر لکھ دیا گیا تھا, پیش کی اطلاع دی گئی تھی کہ 400 برس تک وہاں پر رہنا ہوگا غلامی میں اور غلامی کرنی ہوگی. لیکن خداوند نے وعدہ کیا تھا کہ میں غلامی میں چھوڑوں گا نہیں, بلکہ اس قوم کی عدالت کروں گا جس کی بنی اسرائیلی غلامی کریں گے. اور خداوند کا ہاتھ یعنی کہ شروع ہی سے اپنے لوگوں پر تھا, لیکن غلامی میں جانا بھی طے تھا اور پھر رہائی بھی پہلے سے طے شدہ تھی. لیکن یہاں پر جب خداوند نے کہا تھا کہ وہ 400 برس مدت ٹھہرائی گئی تھی کہ 400 برس وہ وہاں رہیں گے, تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ وہاں سے نکلے تو ان کو وہاں پر رہتے, قیام کرتے, بود و باش کرتے 430 برس ہوئے. لیکن یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ خداوند نے جو ہماری زندگی کے لیے ٹھہرایا وہ تب تک ہماری زندگی میں ممکن نہیں ہوتا جب تک ہم اس کو خود مانگتے نہیں ہیں. یعنی کہ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ اقرار کریں, آپ مانگیں. خداوند نے 400 سال کا عرصہ ٹھہرا دیا تھا, لیکن خداوند نے تب تک خود سے بنی اسرائیلیوں کو وہاں سے رہائی نہیں بخشی جب تک کہ انہوں نے خود خداوند کو پکار کر نہیں کہا اور اپنی گریہ زاری خداوند کے حضور پیش نہیں کی کہ بھئی اب ہمیں یہاں سے نکال, ہماری سن, ہماری دعاؤں کا جواب دے, ہم یہاں پر بے زار ہیں. تو جیسے ہی انہوں نے پکارا خداوند نے جواب دیا اور خداوند نے بڑی قدرت سے ان کو وہاں سے نکالا. اس لیے آج آپ کی زندگی میں جو مشکلات ہیں, جو پہاڑ ہیں, وہ اس طرح خود اپنے آپ نہیں جائیں گے, کیونکہ اتفاق سے اس آپ کی زندگی میں کچھ نہیں ہوتا. سو آپ نے خود اس کے لیے سٹینڈ لینا ہے, آپ نے خود اس کے لیے کھڑے ہونا ہے اور پکارنا ہے خداوند کو کہ خداوند مجھے ان مشکلوں سے رہائی دے, میری زندگی میں جو موجود پہاڑ ہیں ان کو میری زندگی سے ہٹا دے, کیونکہ جب تک آپ نہیں کہیں گے وہ پہاڑ آپ کی زندگی میں سے ہٹے گا نہیں. اس لیے ایک ضرورت ہے اقرار کی, کنفیشن کی, جس کو آپ کو خداوند کے حضور کرنا ہی کرنا ہے. سو جتنا جلدی آپ کنفیس کر کے اقرار کریں گے, خداوند کے حضور جھک جائیں گے اور خداوند سے منت کریں گے کہ مجھے میری غلامیوں سے, شرمندگیوں سے, تکلیفوں سے, مشکلوں سے رہائی دے, طوفانوں کو تھما دے, میری مایوسیوں کو ختم کر دے, تو اب تک کچھ بھی آپ کی لائف میں ہونے والا نہیں ہے. سو اس لیے ضرور ہے کہ آج آپ خداوند کے حضور جھکیں اور جس طرح سے دیکھیں کہ بنی اسرائیلیوں کی خاموشی کے سبب سے انہوں ایکسٹرا 30 سال کا عرصہ وہاں پر گزارنا پڑا اس تکلیف میں, اس مصیبت میں. تو اس طرح سے اگر وہ وقت رہتے پکارتے خداوند کی تو ان کو یہ ایکسٹرا 30 سال کا عرصہ وہاں غلامی میں تکلیف میں گزارنا نہ پڑتا. سو آج آپ کے اپنے ہاتھ میں ہے کہ آپ کتنا جلدی اپنی زندگی سے مشکلات کو نکالیں, کیونکہ آپ کا جھکنا, آپ کا خداوند کے حضور کھڑے رہنا, اپنی لائف کو ڈیڈیکیٹ کرنا, اقرار کرنا, اس بات کو کنفرم کرتا ہے کہ آپ کی مشکلات کا دورانیہ کم ہوگا, کم ہوتا جائے گا اور یقینی رزلٹ آئے گا. سو اب ان تمام تر بہن بھائیوں کے نام کر لیتے ہیں شامل جنہوں نے آج ہمیں آنسر کیا آج کے سوال کے لیے. تو یوٹیوب پر ہمیں آنسر دیا عامر گل نے, ابرش اینجل نے اور ثانیہ رحمت نے. اور اس کے علاوہ انسٹاگرام پر ہمیں آنسر دینے والوں میں شامل ہیں عامر گل, آئمہ غوری ٹیکسلا سے اور ثانیہ راہی پشاور سے. اور آج فیس بک پر ہمیں آنسر کرنے والوں میں شامل ہیں ناز گل پشاور سے, ایمن اینجل اسلام آباد سے, عامر گل پشاور سے, انوش خان لاہور سے, ثانیہ راہی پشاور سے. اور آج ہمیں ایک نئی ممبر نے آنسر کیا, وہ ہیں جی نکی ظریف. تھینک یو سو ویری مچ, آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور امید
کرتے ہیں کہ آپ اسی طرح سے آنسر کریں گی اور ہمارے ساتھ رہیں گی. سو بیحد شکر گزار ہیں آپ تمام سبھی ساتھیوں کے، اور شکریہ کہ آپ نے سبرینا کمل آفیشیل کے پیج کو لائک کیا. اور اسپیشلی میں یہاں پر مینشن کرنا چاہوں گی کہ یوٹیوب پر آنے والے نئے سبسکرائبرز کو بہت بہت خوش آمدید کہتے ہیں. سو اسی طرح سے اپنی پیار، اپنی محبتوں کو ہم تک پہنچاتے رہا کریں. ہم آپ ہی کے لیے یہاں پر حاضر ہیں. سبرینا کمل آفیشیل کا پلیٹ فارم ہمارا نہیں بلکہ آپ کا ہے. سو اس کو جتنا بہتر آپ طور پر اپنا پیار، اپنی کیئر دے سکتے ہیں، اپنی اٹینشنز دے سکتے ہیں، تو ضرور ہمیں خوشی ہوگی اس بات کے لیے. سو آپ کے پاس ہمارے پریئر لائن نمبرز موجود ہیں جو کہ واٹس ایپ نمبر ہیں، اور آپ اپنی دعائیں درخواستیں ہمیں واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں. آپ تھرو کمنٹ کی بھجوا سکتے ہیں. انسٹاگرام کے پیج پر بھی آپ ان باکس کر سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ ایف بی کے پیج پر بھی آپ ان باکس کر سکتے ہیں. سو یہ تمام سبھی خداوند کے فضل سے ہماری زندگیوں میں موجود ہیں، کیونکہ یہ فیسلٹیز بھی خداوند ہی نے ہمیں ہماری زندگی میں مہیا کر رہی ہیں. تمام تر مواصلات اور یہ سب کچھ، کیونکہ ابھی ہم نے جب آتے ہی بات کی کہ جو کچھ ہماری زندگی میں ہوتا ہے وہ بے شک خداوند کی مرضی کے موافق ہوتا ہے. سو ہر ایک بات کے لیے جو آپ کی زندگی میں ممکن ہو اس سے خداوند کے حضور رکھا کریں اور شکر گزاری کیا کریں، کیونکہ آپ کی بابت خدا کی یہی مرضی ہے کہ آپ خداوند کی شکر گزاری کریں اور فقط شکر گزاری کریں، چاہے جس بھی حال میں ہو. سو اب وقت ہے کہ ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور آنکھوں کو بند کریں اور آپ کے لیے دعا کریں جلدی سے. اگر آپ کی کوئی دعا یا درخواست ہے تو آپ تھرو کمنٹ ہمیں بتا سکتے ہیں، اور ابھی آپ ہمیں بتا دیجئے تاکہ ہم آپ کے لیے دعا کر سکیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ بعد میں بھی بتائیں گے تو ہم آپ کے لیے نہ صرف پریئر کریں گے بلکہ آپ کی پریئر باکس میں ریٹن میں آپ کی ریکویسٹ پہنچا دی جائے گی تاکہ آپ کے لیے کانٹینیوسلی پریئر کی جا سکے. سو ضرور ہے کہ اب ہم خداوند کے حضور اپنی مناجاتوں کو رکھیں. قدوس مہربان زندہ آسمانی جلالی خداوند خدا جی، ہم آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں، آپ کے بڑے نام کا اقرار کرتے پیارے پاپا آسمان جی، آپ کی بھلائیوں چنگیائیوں کا اقرار کرتے کیونکہ آپ بھلے خداوند ہیں اور آپ کے منصوبے ہماری زندگی کے لیے بھلائی کے ہیں پیارے پاپا آسمان جی. ہم آپ کا شکر کرتے کہ آپ ہمارے وہ خداوند ہیں جو برائی سے بھلائی کو پیدا کرنا چاہتے ہیں پیارے پاپا آسمان جی، اور بے شک آپ ہمارے لیے برائی ہی سے بھلائی کو پیدا کرتے ہیں پیارے پاپا آسمان جی. آپ کا شکر کرتے ہر ایک بات، ہر ایک نعمت کے لیے جو آپ نے ہماری زندگی میں رکھ چھوڑی پیارے پاپا آسمان جی. آپ کا شکر کرتے اور دل کی گہرائیوں سے منت کرتے پیارے پاپا آسمان جی کہ آپ اسی طرح سے آپ کا فضل، آپ کا رحم، آپ کا ترس ہماری زندگیوں پر بنا رہے پیارے پاپا آسمان جی، تاکہ ہم آپ میں بڑھتے، ترقی کرتے اور سرفرازی پاتے جائیں پیارے پاپا آسمان جی، اور ہماری مشکلات مسیح یسوع کے نام سے آسان ہوتی جائیں پیارے پاپا آسمان جی. ہم آج وہ ترقی کے راستے پیارے پاپا آسمان جی جو ابلیس نے ہمارے لیے بند کر رکھے ہیں مسیح یسوع کے نام سے کھل جائیں پیارے پاپا آسمان جی، اور آپ کے عجیب اچنبے کام ہماری زندگیوں میں ممکن ہو پیارے پاپا آسمان جی. منت کرتے خدا جی تمام تر دیکھنے سننے والوں پر آپ کی کثرت کی برکت کو چاہتے پیارے پاپا آسمان جی. آج جتنے لوگ ہماری زندگی سے جڑے ہیں پیارے پاپا آسمان جی، منت کرتے ان کے لیے ہمیشہ پیارے پاپا آسمان جی آپ کے آسمان کے دریچے کھلے رہیں اور زمین کے سوتے پھوٹ نکلیں اور ہر ایک اچھی نعمت ان کی زندگیوں کا حصہ رہے پیارے پاپا آسمان جی، اور ان کے حصے کی حفاظت پیارے پاپا آسمان جی آپ کے اکلوتے بیٹے کے ہاتھوں میں سونپتے پیارے پاپا آسمان جی، تاکہ ان کے حصہ کو کوئی نقصان نہ پہنچا سکے پیارے پاپا آسمان جی. ابلیس کی دیکھی اندیکھی تمام تر چالوں سے آپ کے لوگوں کو محفوظ کرتے پیارے پاپا آسمانی جی، اور یسوع المسیح کے لہو کی پروٹیکشن کو چاہتے پیارے پاپا آسمانی جی. آج ہر ایک زندگی کو جو آپ میں مسرور، آپ میں قائم ہے پیارے پاپا آسمانی جی، عمر کی درازی اور اچھی صحت کو مانگ لیتے پیارے پاپا آسمانی جی. منت کرتے خدا تو جی ہر طرح کی بدنی شفا کو چاہتے مسیح یسوع کے نام سے ہارٹ اٹیکس کینسل ہو جائیں پیارے پاپا آسمانی جی. آج آپ کے لوگوں کی زندگیوں پر سے ڈیتھ ہاسپٹل مسیح یسوع کے نام سے کینسل رہے پیارے پاپا آسمانی جی. آرٹریز یسوع کے لہو سے دھل جائیں پیارے پاپا آسمانی جی. برین ٹیومر مسیح یسوع کے نام سے جاتا رہے پیارے پاپا آسمانی جی. آج ہر طرح کے انفیکشنز مسیح یسوع کے نام سے چلے جائیں پیارے پاپا آسمانی جی. سوکھی ہڈیوں میں جان پڑے پیارے پاپا آسمانی جی. جسم کے جو چھوٹے بڑے اعضاء ہیں مسیح یسوع کے نام سے برابر ہو پیارے پاپا آسمانی جی. آج ہر طرح کی بدنی کمزوری مسیح یسوع کے نام سے چلی جائے پیارے پاپا آسمانی جی. آج آپریشنز کو کینسل کرتے پیارے پاپا آسمانی جی. آپ کے اینجلز آئیں اور آپ کے لوگوں کو وزٹ کریں پیارے
प्यारे पापा स्माशी, और ऑपरेशंस की ज़रूरत ना रहे प्यारे पापा स्माशी। आपके अजीब अनबिलीवेबल काम आपके लोगों की ज़िंदगी में मुमकिन हो प्यारे पापा स्माशी। मिन्नत करते खुदाउन खुदा जी पेयर बॉक्स में मौजूद सभी दुआओं इल्तिजाओं के लिए प्यारे पापा स्माशी। खुदाउन खुदा जी मोस्टली लोगों ने अपनी जॉब के लिए आपसे गुजारिश की है प्यारे पापा स्माशी। आज अपने लोगों के लिए रास्तों वसीलों को खोल दीजिए प्यारे पापा स्माशी, अच्छी जॉब प्रोवाइड करें प्यारे पापा स्माशी, ताकि उनकी ज़िंदगी में इस बड़े काम से खुदाउन खुदा जी उनकी दिल आपकी शुक्रगुजारी से भर जाए और उनके लिए सोर्स ऑफ इनकम जारी हो जाए प्यारे पापा स्माशी। इनके हाथों के कामों को बरकत मिले और कदम बाई से बढ़कर ठहरे प्यारे पापा स्माशी। सभी शुक्रगुजारियों के लिए आपका शुक्र करते कि आपने हमें इस काबिल किया कि हम अपनी शुक्रगुजारियां आपके हजूर गुजरान सकें प्यारे पापा स्माशी। इसी तरह से बख्श दीजिए कि हम हमेशा आपके हजूर अपनी शुक्रगुजारियां गुजरानते रहें और आप अपनी ही महिमा के लिए हमें बड़ी गवाहियां बख्शते रहें प्यारे पापा स्माशी। मिन्नत करते तमाम तर सब्सक्राइबर्स के लिए, फॉलोअर्स के लिए, मेंबर्स के लिए प्यारे पापा स्माशी, इन पर आपका दाहिना हाथ बढ़े प्यारे पापा स्माशी। मसीह यीशु के नाम से आपके जलाली काम इनकी जिंदगियों में हो प्यारे पापा स्माशी। आपकी कुदरत इनकी जिंदगियों में कसरत से काम करे प्यारे पापा स्माशी, और ये खुदावंद जी ज़ाती तौर पर आपकी गहरी हजूरी का तजर्बा हासिल करें और रूह की हिदायत में चलते रहें प्यारे पापा स्माशी। आपका शुक्र करते इस सुहानी शाम के लिए और मिन्नत करते कि आने वाले वक्त में भी इसी तौर से आप हमारे साथ रहिएगा, हमारी रहनुमाई और मदद कीजिएगा प्यारे पापा स्माशी, ताकि हम हमेशा आपके नाम को इज्जत और जलाल देते रहें और आपके खौफ में चलते रहें प्यारे पापा स्माशी। आपका शुक्र करते यीशु मसीह के मीठे जलाली और पुरफज़ल नाम में हम ये इल्तिजा मांग लेते और पा लेते हैं, आमीन। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स एंड फैमिली, आपके हमारे साथ रहने के लिए। सानिया राही आज हमारे साथ रही। जय मसीह की सबरियाँ जी, जय मसीह की सानिया, कैसी हैं आप? और उम्मीद है कि आप और आपकी फैमिली बिल्कुल ठीक होंगे और बफज़ल खुदा ज़िंदगी को खुशहाल तरीके से बसर कर रहे होंगे। अब मुझे दीजिए इजाज़त। कल संडे है, संडे बहुत अच्छे से गुजारिएगा और चर्च पॉसिबल हो तो ज़रूर जाइएगा, अदरवाइज़ ऑनलाइन सर्विस अटेंड करना नहीं भूलिएगा। और आपकी कल छुट्टी है, कल आपसे क्वेश्चन नहीं किया जाएगा, लेकिन मंडे को आपको क्वेश्चन हम ज़रूर करेंगे और ज़रूर है कि आप मंडे को क्वेश्चन को सुन लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा और फिर राइट ऑप्शन चुन लीजिएगा, क्योंकि आपको आपकी आसानी के लिए कि आपको आंसर करना मुश्किल ना हो दिया जाता है, रेफरेंस दिया जाता है, ताकि आप रेफरेंस पढ़ लें और फिर आप आंसर दे पाएँ। जी हमारे साथ रानी जावेद मौजूद हैं, खुश आमदीद कहते हैं आपको। और आप कहाँ से हैं आप काइंडली हमें बता दीजिए। और हम हासिल होंगे मंडे को सुबह में सवाल के साथ और शाम में लाइव सेशन में, और उस लाइव सेशन में आपको बताएंगे सवाल का सही जवाब बताने वालों के नाम करेंगे शामिल और आपके लिए करेंगे प्रेयर। तो ज़रूर हमारे साथ रहिएगा, हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा जैसा कि आप हमारी दुआओं में रहते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना ढेर ख्याल रखिएगा, खूब से एंजॉय कीजिए। जय मसीह की।